خواتین و حضرات، اگر آپ نے ابھی تک ہمارا نیا چینل ناولستان سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیں، وہاں ملیں گے آپ کو اسلامی اور تاریخی ناولز۔ چینل کا لنک ڈسکرپشن میں موجود ہے، دیکھتے رہیے ناولستان اور اردو داستان۔ آئی بی کے موہن لال نے مونچھوں پر تاؤ دیتے ہوئے مخبر کی طرف بغور دیکھا اور پھر سازشی انداز میں کہنے لگا، تمہیں اپنی جانکاری پر وشواس ہے مہاشے؟ میں سچ کہہ رہا ہوں سرکار، مخبر نے ہاتھ جوڑ کر جواب دیا۔ یہ مخبر کوئی اور نہیں حشمت مانگڑو تھا، رکشہ ڈرائیور جس کی زندگی غلاستوں سے آلودہ ہو چکی تھی۔ اب تو وہ نام کا مسلمان ہی رہ گیا تھا، مگر نہ اس کی ساری حرکتیں نیچی ذات کے کسی ہندو کی طرح تھی۔ اس وقت بھی وہ فرش پر بیٹھا ہوا تھا اپنے جوتوں کے قریب، جبکہ بھارتی انٹیلیجنس بیورو کا افسر کرسی پر بیٹھا ہوا تھا، اسے اپنے جوتے کا رخ بھی مانگڑو ہی کی طرف رکھا تھا۔ میں کچی گولیاں کبھی نہیں کھیلتا، موہن لال نے قدرے روکھے لہجے میں کہا۔ میں سمجھا نہیں مہاراج، میرے پتا جی کہتے تھے کہ اگر کنچوں کا کھیل کھیلو تب بھی پورا دھیان دو، تم تو مجھے ایسے کھیل میں الجھا رہے ہو جہاں کنچے نہیں، ناکامی کی صورت میں گولی ملے گی، بندوق کی گولی، کچھ سمجھ رہے ہو نا؟ میری پہلی اطلاعات کبھی غلط ثابت ہوئی سرکار؟ نہیں، لیکن یہ اطلاع بہت خطرناک ہے، بہت زیادہ خطرناک۔ اگر تمہاری خبر غلط ہوئی یا ہمارا ہاتھ اوچھا پڑ گیا تو میری کھال اتار لی جائے گی۔ ہاں، مجھے اپنی اطلاع پر پورا یقین ہے جناب۔ تم یہ اطلاع لے کر غلام جیلانی پنڈت سے کیوں نہیں ملے؟ اشوک پانڈے بھی تو تمہیں جانتا ہے۔ وہ دونوں پیسے دینے میں کنجوسی سے کام لیتے ہیں مہاراج، اور آپ ادھار نہیں رکھتے، جبکہ میں محض کل پرزہ ہوں اور وہ تو افسر ہیں۔ ان کی افسری بھی آپ کی رائے پر منحصر ہے سرکار، یہ بات مجھے اچھی طرح معلوم ہو گئی ہے، لیکن اس بار میں رقم پیشگی نہیں دوں گا۔ آئی جی اور رات دونوں سے موٹی موٹی رقم لینے والے موہن لال نے ڈوٹوک انداز میں کہا، ایک اور شرط ہے میری۔ وہ کیا مہاراج؟ یہ کہ آپریشن مکمل ہونے سے قبل تم باہر نہیں نکلو گے، میں اپنے گھر میں ہی بند رہوں گا، خدا کی قسم جناب، مت لاؤ اپنے خدا کو درمیان میں۔ موہن لال اچانک ہی گرم ہو گیا، اور اب زیادہ بکواس مت کرو، تم اپنے گھر میں نہیں رہو گے، سرکاری ریسٹ ہاؤس میں تمہیں رکھا جائے گا، سمجھ گئے؟ قیدی؟ حشمت بانگڑو خوفزدہ ہو گیا۔ ہاں قیدی بن کر رہو گے تم، لیکن آپریشن کامیاب ہوتے ہی تمہیں باعزت طور پر رخصت کیا جائے گا، اور رقم وہ بھی اسی وقت ملے گی، موہن لال نے جواب دیا۔ ساتھ ہی اس نے گھنٹی بجائی، گھنی مونچھوں والا ایک سپاہی اندر آ گیا۔ رامیش، حشمت بانگڑو کو کوٹھڑی نمبر 3 میں رکھنا ہے، اس کے کھانے پینے پر کوئی پابندی نہیں، لیکن اس کی نگرانی بہت کڑی ہوگی، اور یہ دوسرا حکم ملنے تک سورج کی روشنی بھی نہیں دیکھ سکے گا۔ جو حکم سرکار، رامیش نے مستعدی سے جواب دیا، اور پھر بڑی حقارت سے حشمت کی طرف دیکھ کر بولا، اٹھو بانگڑو، خود چلو گے یا مگھی بلواؤں؟ ملٹری انٹیلیجنس کے مقامی چیف نے موہن لال کا نام سنتے ہی ریسیور جھپٹ لیا۔ ہاں موہن، کوئی خاص خبر؟ بڑی بڑھیا خبر ہے سر، بہت خرچہ کر کے ہاتھ لگی ہے، لیکن ہے ایسی کہ آپ سنتے ہی اچھل جائیں گے۔ دوسری طرف سے موہن لال کی جاندار آواز سنائی دی، اب بولو بھی، اور ہاں خرچے کی بات مجھ سے مت کرنا، مجھے پتا ہے کہ کل تمہیں 2 لاکھ روپے ملے ہیں دہلی سے۔ ایم آئی سری نگر کے سربراہ نے قدرے درست لہجے میں جواب دیا، آپ بھی ہماری جاسوسی کرتے رہتے ہیں سر، موہن لال کھسیا کر بولا، آگے بولو۔ اطلاع یہ ہے کہ پیپلز لیگ کا سربراہ شبیر احمد شاہ آج کل کشتواڑ جانے کی کوشش کرے گا۔ کیا مطلب؟ ملٹری انٹیلیجنس کے افسر نے ریسیور سختی سے پکڑ لیا۔ اچھل پڑے نا سرکار، موہن لال نے ہنس کر کہا، وہ اس کے لیے سری نگر جموں ہائی وے ہی استعمال کرے گا، میری اطلاع کے مطابق اسے رام بان میں رکنا ہے کسی میٹنگ کے لیے۔ موہن لال، تم سونے میں تولے جانے کے مستحق ہو۔ فوجی افسر کی آنکھوں میں حیوانی چمک نمودار ہو گئی، اس نے اپنے سروس ریوالور پر ہاتھ رکھ لیا۔ بولو موہن جی، تاریخ بولو، کچھ مت چھپاؤ۔ کل رات۔ کل کی رات مہاراج، کل کی رات۔ ملٹری انٹیلیجنس افسر نے ریسیور رکھ دیا۔ شبیر احمد شاہ آ رہا ہے، اس نے دانت پیستے ہوئے کہا، اس وقت وہ کسی خوناشیم بھیڑیے سے کم نہیں لگ رہا تھا۔ گاڑی بہت تیزی سے ایواندی پورا کو پیچھے چھوڑتی ہوئی سری نگر جموں ہائی وے پر خانہ بل کی طرف توڑنے لگی۔ اس چھوٹی سی گاڑی میں 6 افراد سوار تھے، 3 تو سری نگر ہی سے اس گاڑی میں بیٹھے تھے، جبکہ باقی پامپور سے سوار ہوئے تھے۔ ان کی منزل رام بان تھی، اور پھر انہیں کشتواڑ روانہ ہو جانا تھا،
جہاں بھارتی پنجاب سے تعلق رکھنے والے سکھوں کے نمائندوں سے ان کی ملاقات ہونی تھی۔ گاڑی کی پچھلی نشست پر پیپلز لیگ کے شبیر احمد شاہ اور ان کے ساتھی مسلسل اسی موضوع پر گفتگو کر رہے تھے۔ انہیں توقع تھی کہ ببر خالصہ گروپ سے ان کی بات چیت کامیاب ہوگی اور پھر کشمیری حریت پسند اور سکھ مل کر کم از کم نیشنل ہائی وے نمبر 1 کو اس طرح بند کر دیں گے کہ بھارتی دستوں کو کشمیر میں فوری مدد نہ مل سکے۔ یہ منصوبہ نہایت اہم ہے ارشد، شبیر احمد شاہ نے اپنے ساتھی سے کہا جو ببر خالصہ والوں کے بارے میں مسلسل شکوک کا اظہار کر رہا تھا۔ تمہاری یہ بات درست ہے کہ سکھوں نے تقسیم ہند کے وقت مسلمانوں پر بے حد مظالم کیے تھے، مگر اب وہ اپنے گناہوں کا کفارہ اپنے عمل سے ادا کر رہے ہیں۔ پنجاب میں انہوں نے جس طرح بھارتی فوج کو ہلکان کر ڈالا ہے، اس سے ہمیں بھی سیکھنا ہوگا۔ ہمارے لیے افغان جہاد ہی کافی ہے، ارشد نے منہ پھلا کر کہا۔ سکھوں سے بات کرتے ہوئے مجھے بہرحال یہ حقیقت شرمندہ کرتی رہے گی کہ وہ ہماری ایک نسل کے قاتل ہیں۔ تم سچ کہتے ہو، نسیم نامی مجاہد نے لقمہ دیا، مگر یہ بھی آج کا سچ ہے کہ سکھ دامن پر لگے ہوئے اس داغ کو اپنے جوان خون سے دھو رہے ہیں۔ اب تو سکھوں کی اعلیٰ ترین اداروں اور رہنماؤں نے بھی یہ تسلیم کر لیا ہے کہ تقسیم ہند کے وقت ان سے غلطی ہوئی تھی۔ ہاں، ایسی ہی غلطی جیسی شیخ عبداللہ سے ہوئی تھی، شبیر احمد شاہ نے ایک طویل سانس لے کر کہا۔ سکھوں نے اس وقت بھارتی استبداد کا ساتھ دیا تھا، ہزاروں لاکھوں مسلمانوں کو شہید کر دیا تھا اور شیخ عبداللہ نے کشمیر بیچ ڈالا تھا۔ تمہیں علم ہے کہ اس سودے کے نتیجے میں کتنے کشمیری مسلم جابحق ہوئے تھے؟ مہاراجہ گلاب سنگھ نے انگریزوں کے ہاتھ کشمیر کو بیچا تھا، شیخ عبداللہ نے ہندوؤں کے ہاتھ بیچ ڈالا۔ انگریزوں نے تو مہاراجہ کو بہت سی مراد بھی دی تھی دوست، شیخ کو کیا ملا سوائے عارضی اقتدار کے؟ نسیم نے ایک ٹھنڈی آہ بھرتے ہوئے کہا۔ ابھی تک ایسے بزرگ زندہ ہیں جو سانبا اور جموں میں ہونے والے قتل عام کے عینی شاہد ہیں، شبیر احمد شاہ نے دونوں مٹھیاں بھینچ لیں۔ محض چند روز میں جموں کے 6 لاکھ مسلمان شہید کیے گئے، پاکستان کی طرف ہجرت کرنے والوں کو بے رحمی سے قتل کیا گیا، ان کی عورتیں چھین لی گئی اور بچوں کو گولیوں سے بھون دیا گیا۔ جموں کے بہت سے مسلمانوں کو یہ دھوکہ دے کر بسوں میں سوار کرایا گیا کہ انہیں سوچیت گڑھ کے راستے پاکستان پہنچا دیا جائے گا، لیکن ہوا کیا، انہیں سانبا کی طرف لے جایا گیا، عین اس مقام پر جہاں جموں اور سانبا سے آنے والی سڑکیں آپس میں ملتی ہیں۔ پھر وہاں بسوں سے اتار کر انہیں گاجر مولی کی طرح کاٹ کر رکھ دیا گیا۔ اس قتل عام میں جہاں مہاراجہ، اس کی متعصب رانی، مہاراجہ کا وزیر اعظم ہرچند مہاجن شریک تھا، وہیں وہ لوگ بھی اس کے ذمہ دار تھے جنہوں نے اپنا ضمیر، اپنی غیرت اور اپنی عزت ہی نہیں اپنی قوم بھی گروی رکھ دی تھی۔ شیخ عبداللہ نے آتش چنار میں لکھا ہے کہ وہ اس درندگی پر تڑپ اٹھے تھے، محمد گلنامی مجاہد نے تنزیہ انداز میں کہا۔ ہاں، ایسے بہت سے لوگ جو تڑپے تھے مگر جنہوں نے اس کے باوجود بھارت کا ساتھ دیا، شبیر احمد شاہ بولے۔ گاڑی اس وقت ویری ناک کی طرف دوڑ رہی تھی، ادھر ادھر سنگلاخ پہاڑ بالکل تاریک تھے، کہیں کہیں روشنی جگنوں کی طرح نظر آ رہی تھی، پیچھے دور تک اور کوئی گاڑی نہ تھی۔ ڈرائیور امجد کی ساری توجہ ڈرائیونگ پر تھی کیونکہ راستہ بے حد خطرناک تھا، پہاڑی سڑک کے موڑ، اترائی اور چڑھائی پر اتنی مہارت سے قابو پانا امجد ہی کے دل گردے کی بات تھی۔ میرا خیال ہے کہ مسلمان اس قسم کے مظالم میں سکھ برابر کے شریک ہیں، ارشد پھر بولا۔ وہ بہت دلیر نوجوان تھا، اس کی گولی کبھی ضائع نہیں جاتی تھی، لیکن سیاسی طور پر وہ ناپختہ تھا۔ وہ شریک ہے نہیں، تھے بھائی، شبیر احمد شاہ مسکرا کر بولے۔ مجھے تمہارے جذبوں کی قدر و قیمت کا احساس ہے، مگر یہ مت بھولو کہ سکھوں کو اس وقت انہی لوگوں نے گمراہ کیا تھا جو آج ہمارے کشمیر کو روند رہے ہیں۔ خیر، آپ زیادہ بہتر سمجھتے ہیں، ارشد سر ہلانے لگا۔ سیاست سے میرا کوئی تعلق نہیں، ویسے بھی مجھے تو بس ٹارگٹ چاہیے یا ٹاسک، فی الوقت سفر میں سیاست پر بات ہو رہی ہے اس لیے خاموش ہوا جاتا ہوں۔ زوبی نے دروازے پر ہلکے سے دستک دی تو اندر سے وہی مخصوص آواز سنائی دی، اندر آ جاؤ یار۔ یہ آواز بے تکلفی، دوستی اور اپنائیت کے جذبوں سے شرشار ہونے کے باوجود تھکی تھکی سی لگ رہی تھی۔ زوبی اندر داخل ہوئی تو توقع کے عین مطابق سکندر دونوں ہاتھ سر کے نیچے رکھے لیٹا ہوا چھت کو گھور رہا تھا، جہاں متکوک سا زرد بلب کی روشنی کچھ زیادہ ہی تھی۔ کیا سوچ رہے ہو؟ وہ ایک کرسی پر ڈھیر سی ہو گئی تھی، تھکن سے وہ خود بھی چور تھی۔ آج دن بھر خواتین سے رابطے کی مہم میں اس نے کئی مارکے سر کیے تھے، سب سے بڑا مارکا یہ تھا کہ اس نے میڈیکل کالج کی 3 لیکچراروں کو حریت پسندوں کے لٹریچر اور پمفلٹ تیار کرنے پر آمادہ کر لیا تھا۔ یہ تینوں پہلے شیخ خانوادے کے گیت گاتی تھی،
لیکن مہینوں کی محنت کے بعد زوبی انہیں اس حقیقت کا قائل کر چکی تھی کہ شیخوں نے کشمیریوں کو غلامی کی زنجیروں میں جکڑے جانے کی سازش میں مکروہ کردار ادا کیا تھا۔ آج انہی خواتین نے اساتذہ نے جب حریت پسندوں کے پیمفلیٹ سائیکل سٹائل کر کے اس کے حوالے کیے تھے تو زوبی کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو آ گئے تھے۔ میں؟ سکندر زوبی کے بے تکے سوال پر چونک پڑا۔ ہاں سوال اہم ہے زوبی جی، میں کیا سوچ رہا ہوں؟ یہی سوال میں ایک گھنٹے سے اپنے آپ سے پوچھ رہا ہوں، مگر ابھی تک مجھے کوئی جواب نہیں ملا۔ سنیے حضرت، اس طرح کی بے تکی باتیں کر کے آپ مفکر اعظم کشمیر نہیں بن سکتے، زوبی چڑھ کر بولی۔ چلیے یہی صحیح۔ سکندر ایک طویل سانس لے کر اٹھ گیا۔ اس نے ایش ٹرے کی طرف دیکھا جو گنجائش سے زیادہ بھر چکی تھی۔ اس نے سر جھٹک کر ایک سگریٹ اور سلگا لیا۔ میں جانتی ہوں کہ تم کیا سوچ رہے ہو، تم یقیناً جاننا چاہو گی، کیونکہ صرف تم ہی ہو جو میری سوچوں میں بھی در آتی ہو۔ وہ مسکرانے لگا۔ اس کا مرجھایا ہوا چہرہ زوبی کی آمد سے کھل اٹھا تھا۔ یہ بات خود زوبی بھی جانتی تھی کہ اسے دیکھ کر سکندر کھلنڈرے پن کا مظاہرہ کرنے لگتا ہے۔ تم یہ سوچ رہے ہو کہ مجاہدوں کا قافلہ آزاد کشمیر سے بھی کتنی دور ہوگا؟ نہیں، میں یہ نہیں سوچ رہا تھا کہ اشرف ڈار کا قافلہ کنٹرول لائن سے کتنے فاصلے پر ہوگا۔ بات ایک ہی ہے، وہ غصے سے تل ملا گئی۔ تم نے کبھی یہ قبول نہیں کیا کہ میں تمہاری طرح ہی سوچتی ہوں۔ قبول کیا ہے میں نے، سکندر نے زوردار کہکہ لگاتے ہوئے اس کی زلفیں بکھیر دی۔ غصے میں تم بے حد دلکش لگنے لگتی ہو زوبی جان۔ چھوڑ دو، بولو چائے پیو گے؟ تھینک یو اور یس، سکندر دیوار پر لگے ہوئے نقشے کی طرح بڑھتا ہوا بولا۔ اس نے گھڑی دیکھی، انگلیوں پر حساب لگایا اور پھر سورا گاؤں پر سرخ نشان کی پن لگا دی۔ سورا؟ زوبی نے چائے کی کتیلے الیکٹرک چولہے پر رکھتے ہوئے دھیرے سے پوچھا۔ ہاں وہ سورا کے آس پاس ہوں گے، سکندر نے ایک طویل سانس لی۔ وہاں کی کسی نہر کے کنارے، سیب کے کسی باغ، کسی کھائی یا نالے کے ارد گرد۔ اللہ کرے وہ بحفاظت آزاد علاقے تک پہنچ جائے۔ زوبی کی آنکھیں چھلک پڑی۔ انشاءاللہ ایسا ہی ہوگا، سکندر نے کیتلی چولہے سے اتار دی۔ چھوڑو، چائے کے لیے دل نہیں تیار، باہر چلو، خشک ہوا میں ذرا سا ٹہل لیں، دماغ سے بوجھ اتھر جائے گا۔ دونوں باہر آ گئے۔ انہوں نے اپنے جوتے اتار دیے اور نرم و دبیز گھاس پر کمپاؤنڈ کے ساتھ ساتھ ٹہل رہے تھے۔ اس وقت زوبی سب کچھ فراموش کر چکی تھی۔ اسے صرف یہ یاد تھا کہ سکندر اس کے ساتھ ہے۔ زوبی کا چہرہ چاندنی میں دمک رہا تھا، جبکہ سکندر کے چہرے پر دبے دبے جوش کے تاثرات تھے۔ تم فکر مت کرو سکندر، وہ یقیناً بخیریت وہاں تک پہنچ جائیں گے۔ مجھ سے زیادہ تمہیں ان کی فکر ہے زوبی، وہ ہنس کر بولا۔ پھر ماں نے سنجیدہ ہو گیا۔ تم نے دیکھا جانے سکندر، وہ سب کتنے خوش قسمت ہیں، آزاد علاقے میں کچھ دن گزاریں گے اور پھر افغان محاذ پر چلے جائیں گے۔ میں جب بھی افغان جہاد کے بارے میں سوچتا ہوں، میرا دل چاہتا ہے کہ بھاگ کر وہیں چلا جاؤں، کبھی خوست کے محاذ پر، کبھی جلال آباد، کبھی قندھار، کبھی مزار شریف۔ تم یہاں بھی محاذ پر ہو سکندر، ایک بڑے محاذ پر۔ ہاں میں محاذ پر ضرور ہوں، مگر یہ بڑا محاذ نہیں، سکندر نے جواب دیا۔ آج پہلی بار اسے افسوس ہو رہا تھا کہ اس نے سیاسی شعبے ہی کو کیوں منتخب کیا، مگر یہاں سوال اس کی مرضی کا نہ تھا، لوگوں کے انتخاب کی بات تھی۔ نہ جانے کیوں سکندر کو شروع ہی سے سیاسی نوعیت کے کام سونپے گئے تھے اور وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ گروپ میں اس کا سیاسی قد بڑھتا ہی جا رہا تھا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ تم سمجھتے ہو کہ سید علی شاہ گیلانی، امان اللہ خان، فاروق رحمانی اور ایسے ہی دوسرے سیاستدان عسکری رہنماؤں کے مقابلے میں کمتر ہیں؟ ارے تمہیں کیا ہو گیا ہے زوبی، وہ چلتے چلتے رک گیا۔ تم کسے کس سے ملا رہی ہو؟ شاہ صاحب کی بات چھوڑو، میں تو دوسرے سیاستدانوں کے مقابلے میں بھی کمتر ہوں، بہت کمتر۔ ممکن ہے کہ عمر اور تجربے کے اعتبار سے ایسا ہی ہو، لیکن جذبے خلوص اور تمہاری محنت و ذہانت کے وہ بھی قائل ہیں، جبھی تو پورے شہر کے لیے فیصلے کرنے کا اختیار ملا ہوا ہے۔ زوبی بھی رک گئی۔ واہ، وہ ہنس پڑا۔ اس نے آسمان کی طرف چاند کو دیکھا، وہ پھر زوبی کو بغور دیکھتا ہوا پوچھنے لگا، تو تمہیں مجھ پر ناز ہے؟ کیوں، ایسا ہی ہے نا؟ ہاں، اور اس فخر کے اظہار میں مجھے کبھی کسی قسم کی شرمندگی نہیں ہوتی، وہ زیر لب مسکرا کر بولی۔ ایک بات بتاؤ زوبی، تمہیں علم ہے کہ میں خارزاروں کا مسافر ہوں، ابھی تک مجھے منزل کی روشنی تک دکھائی نہیں دی ہے، کچھ پتہ نہیں کہ اس جدوجہد میں میرا کیا انجام ہو، اس کے باوجود تم مجھے پسند کرتی ہو، کیوں؟
اس لیے کہ تمہاری اور میری منزل ایک ہے، مشن ایک ہے اور راستہ ایک ہے۔ زوبی بہت دھیمے لہجے میں بولی، ممکن ہے کہ تمہیں منزل کا سراغ نہ مل رہا ہو، لیکن یہ تم ہی ہو جس نے مجھے منزل کی طرف جانے والا راستہ دکھایا ہے۔ گڈ، اچھے مکالمے ہیں، سکندر نے آسمان پر بکھرے ہوئے ستاروں کی طرف دیکھ کر کہا۔ ٹمٹماتے ہوئے ستارے دیکھ کر اس کے دل میں ہمیشہ ایک نئی تازگی پیدا ہو جاتی تھی۔ دھندلے خاک کستری آسمان پر جب بھی اسے جمگاتے ستاروں میں کوئی زیادہ چمکدار تارا نظر آ جاتا تھا تو نہ جانے کیوں وہ یہی سوچتا تھا کہ آج پھر مقبوضہ وادی میں کوئی بے گناہ بھارتی کاسا لیسوں کے ہاتھوں شہید ہو کر آسمان پر جڑ گیا ہے۔ ہاں تم مرد ہو، ہر بات پر صرف یہی کہہ سکتے ہو کہ مکالمے اچھے تھے۔ زوبی چڑ کر بولی، دیکھا تم پھر نسوانی عصبیت کا مظاہرہ کر رہی ہو۔ چھوڑو یار، چلو رک کیوں گئی، اپنے جھگڑے میں اتنی حسین چاندنی کو کیوں مایوس کریں۔ وہ ایک بار پھر چھوٹے چھوٹے قدم اٹھانے لگے۔ چلتے چلتے وہ کمپاؤنڈ سے نکل گئے۔ اب ان کا رخ پارک کی طرف تھا، یہاں سے انہیں پہاڑوں پر لرزتے ہوئے جگنو صاف نظر آ رہے تھے۔ دور کہیں بہت بلندی پر شاید الاؤ بھی جل رہے تھے۔ پارک میں درختوں کی سرسراتی ہوئی لطیف ہوا نے انہیں حشاش بشاش کر دیا تھا۔ دوسری طرف ایک بلکھاتی ہوئی سڑک پر دوڑنے والی گاڑیاں یہاں سے رینگتی ہوئی لکیریں نظر آ رہی تھی۔ ان کے دائیں ہاتھ پر بہت قریب پھولوں کے کنج تھے اور بائیں طرف قداور درخت۔ چاندنی کے باعث پارک کے وہ گوشے بھی روشن تھے جن تک پارک کی لائٹس کی روشنی نہیں پہنچ رہی تھی۔ تم نے الیکسینڈر فائیو کا ناول پڑھ لیا ہے، قافلہ شہیدوں کا؟ زوبی نے دھیرے سے پوچھا۔ ہاں، سکندر نے جواب دیا۔ اب اس کا رخ ایک سنگی بینچ کی طرف تھا۔ روسی ماحول میں ایک شاندار ناول ہے، ہمارے لوگ بھی اسی قسم کا مزاحمتی ادب تخلیق کر سکتے ہیں، مسئلہ صرف زمانہ امن کا ہے۔ ایک بار آزادی مل جائے پھر دیکھنا، انتہائی زبردست ناول لکھے جائیں گے کشمیر پر۔ مگر ایسا ادب افریقہ میں لکھا جا رہا ہے، آخری فتح سے بھی پہلے، زوبی نے کہا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ افریقہ کی جدوجہد سرحد پار کر کے عالمی ضمیر کے دروازے پر دستک دے چکی ہے۔ جس روز آزاد کشمیر کے عوام کی جدوجہد نے ایسا کرنے میں کامیابی حاصل کر لی، کشمیری جہاد کے لیے نظمیں، گیت اور افسانے ہر جگہ لکھے جائیں گے۔ اب افغانستان کو ہی لے لو، کئی برسوں تک دنیا وہاں کی جدوجہد سے بالکل لاتعلق رہی، لیکن آخر وہی ہوا جو ہوتا ہے۔ جو ہی دنیا بھر کے ادیبوں اور شاعروں کو وہاں پر ہونے والے ظلم کا احساس ہوا، وہ اپنے گیتوں کی مالا لیے مجاہدین کی حمایت کرنے لگے۔ یہاں بھی ایسا ہی ہوگا۔ ایک بات طے ہے، وہ یہ کہ اس دور میں جو ادب تخلیق ہوگا وہ فنا نہیں ہو سکے گا۔ تمہیں یاد ہے ناظم حکمت کون تھا؟ ترکی کا شعرا آفاق شاعر، جس نے ترکی کی جنگ میں جنگ حریت میں حصہ لیا۔ وہ مر گیا مگر اس کا نام زندہ ہے۔ فیض صاحب بھی اسی کی طرح نے گائے رہے ہیں۔ ہاں، زوبی نے آہستہ سے جواب دیا، پھر آنکھیں بند کر کے سر سنگی بینچ کی سرحدی دیوار سے ٹکا دیا۔ کچھ سناؤ گے نہیں سکندر؟ وہ ہولے سے بولی، بہت دن ہو گئے۔ ہاں، سکندر یہ کہہ کر چپ سا ہو گیا۔ زوبی بھی خاموش رہی۔ آخر کچھ دیر بعد سکندر کی مخصوص آواز اس کے کانوں میں رس کھولنے لگی۔ وہ آج پھر فیض کو سنا رہا تھا۔ موت اپنی نہ عمل اپنا، نہ جینا اپنا، موت اپنی نہ عمل اپنا، نہ جینا اپنا، کھو گیا شورش گیتی میں قرینہ اپنا، نہ خدا دور ہوا تیز قری کام نہنگ، وقت پھینک دے لہروں میں سفینہ اپنا، عرصہ دہر کے ہنگامے تہے خواب سے ہی گرم رکھ آتش پیکار سے سینہ اپنا، ساقیہ رنج نہ کر جاگ اٹھے گی محفل، ساقیہ رنج نہ کر جاگ اٹھے گی محفل، اور کچھ دیر اٹھا رکھتے ہیں پینا اپنا۔ بیش قیمت ہے یہ غم ہائے محبت مت بھول، ظلمت یاس کو مت سونپ خزینہ اپنا۔